أحمده وأصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ألهمنا رشدنا واعذنا من شرور أنفسنا، آمين يا رب العالمين. وہ شخص کے جو اپنے رب کو پہچان چکا، وہ اپنے رب سے ہم کلام ہونا چاہتا ہے، اس سے دعا کرنا چاہتا ہے، اس سے مانگنا چاہتا ہے، اس کی مدح و تعریف کرنا چاہتا ہے، جو جو انعامات اور احسانات اللہ تعالیٰ نے اس کی ذات پر کیے ہیں، تو وہ کیا الفاظ ہیں کہ جو اس کے دل کی گہرائی سے نکلتے ہیں؟ یوں کہہ سکتے ہیں کہ آپ جامع ترین اور عظیم ترین دعا ہے سورۃ الفاتحہ، جو ایسے شخص کی کہ جسے اللہ تعالیٰ نے عقل سلیم سے نوازا، فطرت صحیحہ سے نوازا، اس کے اندر جو ایک فطری پیاس پیدا ہوتی ہے تو اپنے رب کے ساتھ کیا تعلق قائم کرنا چاہتا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین، سراپا تشکر ہے، سراپا احتیاج ہے اس رب کے لیے کہ جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے، الرحمن الرحیم، رحمت ٹھاٹھے مارتے ہوئے سمندر کی طرح اس کی ذات میں موجود، اور وہی رحمت ایک دوام کے ساتھ ابدیت کی حامل، مالک یوم الدین، جزا و سزا کے دن کا مالک، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے پروردگار ہم صرف تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور کریں گے، اور صرف تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں اور چاہیں گے، اہدنا الصراط المستقیم، سراپا احتیاج ہے، پروردگار ہم تجھ سے اس دنیا میں زندگی گزارنے کا سیدھا راستہ طلب کرتے ہیں، اس کی جانب ہماری رہنمائی فرما دے، ہدایت فرما دے، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ، ان لوگوں کی راہ کے جس پر جن پر تیرا انعام ہوا، غیر المغضوب علیہم، ان لوگوں کا راستہ پروردگار اس پر ہمیں نہ چلانا وہ لوگ کے جو مغضوب علیہم تھے، جن پر تیرا غضب نازل ہوا، ولا الضالین، اور وہ لوگ کے جو گم کردہ راہ. اس سورہ مبارکہ کا ایک رواں ترجمہ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، کم سے کم یہ کہ اس نشست میں ہمیں اس کی عظمت کا اعتراف اور جامع ترین دعا ہونے کے اعتراف کے اعتبار سے چند باتیں ذہن نشین کرنی چاہیے. سب سے پہلی بات یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی اولین مکمل سورت، اس سے پہلے جو قرآن حضور پر نازل ہوا وہ آیات کی شکل میں تھا. سب کو معلوم ہے سورہ علق کی ابتدائی پانچ آیات، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق الی آخر الآیات، اور اس کے بعد جو دوسری وحی تھی سورہ نون کی ابتدائی سات آیات، پھر سورہ مزمل کی ابتدائی سات آیات، پھر سورہ مدثر کی ابتدائی سات آیات، اور پھر مکمل سورت جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی وہ سورۃ الفاتحہ ہے. دوسری بات یہ نوٹ کیجئے کہ عربوں کا ایک خاص مزاج ہے، جس شے سے انہیں محبت ہوتی ہے یا جو شے ان کے نزدیک بڑی جامع ہے، بہت عظیم ہے، اس کے انہوں نے بہت سے نام رکھے ہوتے ہیں. مثلا کسی عرب کے لیے اونٹ اس کی گویا کہ بنیادی ضرورت بھی ہے، اس پر وہ سوار بھی ہوتا ہے، بار برداری کے طور پر بھی استعمال کرتا ہے، پھر یہ کہ اس کا دودھ جو ہے وہ اپنے استعمال میں لاتا ہے، اس کا جو بال ہے اس سے اپنے لیے کمبل بناتا ہے، خیمے بناتا ہے. اونٹ کے لیے بیسیوں الفاظ عربی لغت میں موجود. یہی معاملہ تلوار کا ہے، تلوار کے بھی مختلف رخ ہوتے ہیں، اس کے لیے بھی بہت سے الفاظ. یہی معاملہ سورۃ الفاتحہ کا ہے کہ آپ کو جب آپ مطالعہ کرتے ہیں قرآن و حدیث کا اور سیرت کی کتابوں کا، تو اس میں اس سورہ مبارکہ کے لیے بہت سے نام موجود ہیں. الفاتحہ، اس نام سے تو آپ خوب واقف ہیں، دا اوپننگ سورہ آف قرآن، سورۃ الفاتحہ. گویا کہ کوئی شخص بھی قرآن حکیم کی تلاوت کا آغاز کرے گا تو سب سے پہلے جو سورت اس کے سامنے آئے گی پڑھنے کے لیے سورۃ الفاتحہ ہے، اوپننگ سورہ آف قرآن. اسی طرح سورۃ الفاتحہ کے لیے الشافیہ کا لفظ بھی ہے، شفا دینے والی سورت، اساس القرآن، ام القرآن. یہ تمام الفاظ آپ کو اس سورہ فاتحہ کا ملیں گے، گویا کہ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس کی عظمت اور اس کا مقام کیا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ یہ قرآن حکیم کی وہ واحد سورت ہے کہ جس کا ذکر الگ سے ایک اور سورت میں موجود، سورہ حجر کی آیت نمبر 87 ہے. الفاظ کیا ہیں؟ وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمَ. اللہ تعالیٰ اپنے انعام اور احسان کا ذکر فرما رہے ہیں جو اللہ کے رسول پر ہوا صلی اللہ علیہ وسلم. وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کو عطا کیے ہیں، سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي، سات دہرائی جانے والیاں، والقرآن العظیم، اور قرآن عظیم. یہاں تقریباً تمام مفسرین کا اجماع ہے کہ یہاں سات دہرائی جانے والی سے مراد سورۃ الفاتحہ، جو نماز کی حرکت میں آپ پڑھ رہے ہیں، بار بار دہرا دہرا کر پڑھ رہے ہیں. کوشش گویا کہ اگر تمام
نہ صرف یہ کہ فرض کی ادائیگی کرتا ہے نمازوں میں سے بلکہ سنتیں اور نوافل بھی پڑھتا ہے، تو وہ کم سے کم صبح سے لے کر شام تک، فجر کی نماز سے لے کر اور نماز عشاء تک کم سے کم 50 مرتبہ سورۃ الفاتحہ کی تلاوت کر رہا ہے. سبع من المثانی، 7 وہ آیات کے جو بار بار دہرائی جا رہی ہیں، سورۃ الفاتحہ مراد ہے. اس سے اگلی بات نوٹ کیجئے، نماز کی ہر رکعت کا جزو لازم قرار دے دیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. الفاظ کیا ہیں؟ بخاری شریف کی روایت ہے، لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، جو شخص اپنی نماز کی رکعت میں سورہ فاتحہ کی تلاوت نہیں کرتا اس کی نماز ہی نہیں ہوئی. بہرحال اس بات کو نوٹ کر لیجئے اس سورہ مبارکہ کی عظمت اور جامعیت کے اعتبار سے کہ نماز کی ہر رکعت کا جزو لازم قرار دیا حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم. اب آئیے حدیث قدسی، اس حدیث کو کہتے ہیں جس کے بارے میں حضور فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ یوں فرما رہے ہیں. ایک تو اللہ تعالیٰ کا قول ہے، اللہ کا کلام ہے جو ہمیں قرآن کی شکل میں منتقل ہو گیا، جسے قرآن خود کہتا ہے احسن الحدیث. سورہ زمر میں فرمایا گیا قرآن سب سے بہترین کلام ہے، بہت عمدہ کلام، بڑا عظیم کلام. تو حدیث قدسی اس حدیث کو کہیں گے کہ جس کے بارے میں حضور فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ یوں فرما رہے ہیں. اور یہاں خاص طور پر نوٹ کیجئے کہ اس حدیث میں اللہ تعالیٰ نے صلاۃ کی بجائے سورہ فاتحہ کا ذکر کیا. قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین، پوری حدیث جب آپ پڑھ جائیں گے تو وہاں کسی رکوع اور سجدے کا ذکر ہی نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے نماز کو دو برابر برابر حصوں میں تقسیم کر دیا، اپنے اور اپنے بندے کے مابین. قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین، دو برابر برابر حصے. اذا قال العبد الحمد للہ رب العالمین، جب بندہ کہتا ہے کل حمد کل شکر کل تعریف اللہ کے لیے، الحمدللہ رب العالمین کے الفاظ جیسے ہی بندے کی زبان سے ادا ہوتے ہیں، قال اللہ تعالی حمدنی عبدی، اس حدیث میں آیا کہ اللہ تعالی فوراً جواب دیتے ہیں میرے اس بندے نے میری حمد کی ہے، میری تعریف کی ہے. یہ مقام حمد ہے نا، الحمدللہ رب العالمین. واذا قال العبد الرحمن الرحیم، اور جب بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم، وہ رب العالمین کے جو صفت رحمانیت ہے جس میں صفت رحیمیت ہے، قال اللہ تعالیٰ، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرے اس بندے نے میری ثنا کی ہے، میری تعریف کی ہے. وَإِذَا قَالَ الْعَبْدُ مَالِكِ يَوْمِ الدِّينِ، اور جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین، قال اللہ تعالیٰ مجدنی عبدی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے فوراً جواب آتا ہے کہ میرے اس بندے نے میری تمجید، میری کبریائی اور میری عظمت کا بیان. یہ حدیث قدسی کا یہ پہلا حصہ خاص طور پر نوٹ کیجئے جس میں اللہ کی حمد ہے، اللہ کی ثنا ہے، اللہ کی صفت رحمانیت اور رحیمیت کا بیان ہے. اور اس کے بعد پھر یہ کہ مالک یوم الدین، جزا و سزا کے دن کا مالک، کہ تمام وہ چیزیں ہیں جس کا تعلق اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ ہے. اس لیے کہ آخر میں حدیث میں ھذا لعبدی ولعبدی ما سأل، جو آخری تین آیات ہیں، یہ حصہ تو میرے بندے کے لیے ہے اور میں نے اپنے بندے کو دیا جو اس نے مانگا، لیکن پہلا حصہ خالصتاً وقف ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے. اب درمیانی آیت نوٹ کیجئے، یہاں آ کر ٹون بالکل چینج ہو گئی. اب تک تو گویا کہ اللہ تعالیٰ اپنے اس بندے کی بھی تعریف کر رہے تھے، میرے اس بندے نے میری حمد کی ہے، میری ثنا بیان کی ہے، میری عظمت اور میری کبریائی کا اعلان کیا ہے. لیکن اب یہاں ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور صرف تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. یہاں نوٹ کیجئے، ھذا یہ حصہ جو ہے، ما بینی و بین عبدی، اللہ تعالیٰ کے الفاظ کیا ہیں اس حدیث قدسی میں، یہ حصہ جو ہے سورہ مبارکہ کا بالکل وسط میں جو آیت موجود ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ھذا بینی و بین عبدی، یہ ایک عہد ہے، معاہدہ ہے جو میرے اور میرے بندے کے مابین ہے. ولی عبدی ما سأل، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے بندے نے مجھ سے مدد مانگی، میں نے اپنے بندے کی مدد. واذا قال العبد، اور جو بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، وہ ایک دعائی الفاظ ہے، پروردگار میں تجھ سے صراط مستقیم کا طالب ہوں، میری ہدایت اور رہنمائی فرما. صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جس پر تیرا انعام ہوا، غیر المغضوب علیہم، نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا، ولا الضالین، اور نہ ہی ان لوگوں کا راستہ جو گم کردہ راستہ. اب یہ حصہ خالصتاً گویا کہ دعا ہے جس میں بندہ سراپا التجا ہے اپنے رب کے سامنے. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا جواب آیا، ھذا لعبدی ولعبدی ما سأل، یہ گویا کہ میرے بندے کی دعا ہے جو اپنے رب سے چاہتا ہے، اور میں نے اپنے بندے کو دیا جو اس نے مانگا. حدیث قدسی کے ان الفاظ کو نوٹ کیجئے کہ جہاں قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین کہا گیا،
اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے نماز کو اپنے اور اپنے بندے کے درمیان دو مساوی حصوں میں تقسیم کر دیا. ترازو کا ایک نقشہ اپنے ذہن میں قائم کیجئے جس کے دو پلڑے ہیں, درمیان میں ایک ڈنڈی ہے کہ جس کے ساتھ وہ دونوں پلڑے جو ہیں تین تین لڑیوں کے ذریعے جڑے ہوئے ہیں, اور بالکل سینٹر کے اندر اس کا ایک پکڑنے کے لیے ایک مٹھ بنی ہوئی ہے. ترازو کا تو یہ تصور ہے, اور اسی کو میزان کہا جاتا ہے جس میں آپ چیزوں کو تولتے ہیں. تو اس ترازو کا ایک نقشہ اپنے ذہن میں لائیے کہ ایک حصہ وہ ہے اس کا جس کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے, اللہ کی حمد ہے, اللہ کی ثنا ہے, اللہ کی صفت رحمانیت اور صفت رحیمیت کا ذکر ہے, پھر اللہ کی عظمت اور کبریائی کا بیان ہے, جزا و سزا کے دن کا ایک تنہا مالک. یہ ایک پلڑا ہے جس کا تعلق گویا کہ ابتدائی تین آیات سے ہے. یہ تین لڑیاں الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, اور نیچے وہ پلڑا ہے کہ جو گویا کہ بندے کے لیے مخصوص ہے, اس میں بندے کی طرف سے اپنے رب کی حمد و ثنا ہو رہی ہے. دوسرا پلڑا دیکھیں گے تو وہاں بقیہ تین آیات ہیں, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. وہی تین لڑیاں آ کر یہ دوسرا پلڑا وجود میں آ گیا کہ جس میں اللہ کے حضور وہ بندہ دعا کر رہا ہے. اب یہ انتہائی متوازن چیز ہے جس کے بارے میں فرمایا قسم تو صلاۃ بینی و بین عبدی نصفین, میں نے نماز کو اپنے اور اپنے بندے کے مابین دو مساوی حصوں میں تقسیم کر دیا. تو مساوات کے لیے اس میزان کے لیے جو ہے سب سے بہترین شکل یہ ہے کہ جس میں دو پلڑے ہیں اور تین تین لڑیاں ہیں تین تین آیات کی شکل میں, اور وہ درمیان میں جس ڈنڈی کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں ایاک نعبدو, اور واو اس کا اصل میں وہ پکڑنے کی جگہ ہے, وہ ایاک نستعین, اس لیے کہ عبادت کا تعلق بندے کے ساتھ ہے جو اپنے رب کی حمد و ثنا کر رہا ہے. ایاک نعبدو, اور اس کے نیچے وہ تین لڑیاں الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین. ترازو کا ایک پلڑا مکمل ہو گیا, اور دوسری طرف ایاک نستعین, اے پروردگار ہم صرف تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں, اس کے نیچے وہی تین آیات ہیں جو لڑیوں کی شکل میں ہیں, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, اور درمیان میں وہ واو ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین. ابھی تھوڑے سے وقفے کے بعد ہم دوبارہ حاضر ہوں گے. وحدانیت کی علانیہ حمایت, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورہ فاتحہ کی عظمت اور جامعیت کے حوالے سے جو بات ہو رہی تھی اس میں ایک حدیث قدسی کا میں نے حوالہ دیا تھا جو مسلم شریف میں موجود ہیں, جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے نماز کو اپنے اور اپنے بندے کے مابین دو برابر برابر حصوں میں تقسیم کر دیا. جب بندہ الحمدللہ رب العالمین کہتا ہے تو اللہ تعالیٰ فوراً جواب دیتے ہیں, قال اللہ تعالیٰ حمدنی عبدی, اور جب بندہ کہتا ہے مالک یوم الدین, قال اللہ تعالی مجدنی عبدی. اب درمیانی آیت نوٹ کیجئے, یہاں آ کر ٹون بالکل چینج ہو گئی. اب تک تو گویا کہ اللہ تعالی اپنے اس بندے کی بھی تعریف کر رہے تھے, میرے اس بندے نے میری حمد کی ہے, میری ثنا بیان کی ہے, میری عظمت اور میری کبریائی کا اعلان کیا ہے, لیکن اب یہاں ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں, تیری ہی بندگی کرتے ہیں, اور صرف تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں. یہاں نوٹ کیجئے, حاضر یہ حصہ جو ہے ما بینی و بین عبدی, اللہ تعالیٰ کے الفاظ کیا ہیں اس حدیث قدسی میں, یہ حصہ جو ہے سورہ مبارکہ کا بالکل وسط میں جو آیت موجود ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین, حاضر بینی و بین عبدی, یہ ایک عہد ہے, معاہدہ ہے جو میرے اور میرے بندے کے مابین ہے, ولی عبدی ما سال, اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے بندے نے مجھ سے مدد مانگی, میں نے اپنے بندے کی مدد کی. وَإِذَا قَالَ الْعَبْدُ, اور جب بندہ کہتا ہے اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, وہ ایک دعائی الفاظ ہے, پروردگار میں تجھ سے صراط مستقیم کا طالب ہوں, میری ہدایت اور رہنمائی فرما. صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا راستہ جس پر تیرا انعام ہوا, غیر المغضوب علیہم, نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر تیرا غضب نازل ہوا, ولا الضالین, اور نہ ہی ان لوگوں کا راستہ جو گم کردہ راستہ. اب یہ حصہ خالصتاً گویا کہ دعا ہے جس میں بندہ سراپا التجا ہے اپنے رب کے سامنے. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا جواب آیا, ھذا لعبدی ولعبدی ما سأل, یہ گویا کہ میرے بندے کی دعا ہے جو اپنے رب سے چاہتا ہے, اور میں نے اپنے بندے کو دیا جو اس نے مانگا. حدیث قدسی کے ان الفاظ کو نوٹ کیجئے کہ جہاں قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین کہا گیا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے نماز کو اپنے اور اپنے بندے کے درمیان دو مساوی حصوں میں تقسیم کر دیا. ترازو کا ایک نقشہ اپنے ذہن میں قائم کیجئے جس کے دو پلڑے ہیں,
درمیان میں ایک ڈنڈی ہے کہ جس کے ساتھ وہ دونوں پلڑے جو ہیں تین تین لڑیوں کے ذریعے جڑے ہوئے ہیں، اور بالکل سینٹر کے اندر اس کا ایک پکڑنے کے لیے ایک مٹھ بنی ہوئی ہے۔ ترازو کا تو یہ تصور ہے، اور اسی کو میزان کہا جاتا ہے جس میں آپ چیزوں کو تولتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہائی کورٹس ہوں یا سپریم کورٹس ہوں تو ان کی بلڈنگ کے باہر یہی ترازو کی شکل جو ہے بطور علامت لگی ہوتی ہے کہ یہاں گویا کہ عدل و انصاف سے کام ہوتا ہے، یہ میزان عدل ہے۔ تو اس ترازو کا ایک نقشہ اپنے ذہن میں لائیے کہ ایک حصہ وہ ہے اس کا جس کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے، اللہ کی حمد ہے، اللہ کی ثنا ہے، اللہ کی صفت رحمانیت اور صفت رحیمیت کا ذکر ہے، پھر اللہ کی عظمت اور کبریائی کا بیان ہے، جزا و سزا کے دن کا ایک و تنہا مالک۔ یہ ایک پرڑا ہے جس کا تعلق گویا کہ ابتدائی تین آیات سے ہے۔ یہ تین لڑیاں الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اور نیچے وہ پلڑا ہے کہ جو گویا کہ بندے کے لیے مخصوص ہے، اس میں بندے کی طرف سے اپنے رب کی حمد و ثنا ہو رہی ہے۔ دوسرا پلڑا دیکھیں گے تو وہاں بقیہ تین آیات ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ وہی تین لڑیاں آ کر یہ دوسرا پلڑا وجود میں آ گیا کہ جس میں اللہ کے حضور وہ بندہ دعا کر رہا ہے۔ اب یہ انتہائی متوازن چیز ہے جس کے بارے میں فرمایا قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین، میں نے نماز کو اپنے اور اپنے بندے کے مابین دو مساوی حصوں میں تقسیم کر دیا۔ تو مساوات کے لیے، اس میزان کے لیے جو ہے سب سے بہترین شکل یہ ہے کہ جس میں دو پلڑے ہیں اور تین تین لڑیاں ہیں تین تین آیات کی شکل میں، اور وہ درمیان میں جس ڈنڈی کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، ایاک نعبد، اور واو اس کا اصل میں وہ پکڑنے کی جگہ ہے، وہ ایاک نستعین، اس لیے کہ عبادت کا تعلق بندے کے ساتھ ہے جو اپنے رب کی حمد و ثنا کر رہا ہے، ایاک نعبد، اور اس کے نیچے وہ تین لڑیاں الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین۔ ترازو کا ایک پلڑا مکمل ہو گیا، اور دوسری طرف ایاک نستعین، اے پروردگار ہم صرف تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں، اس کے نیچے وہی تین آیات ہیں جو لڑیوں کی شکل میں ہیں، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اور درمیان میں وہ واو ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ یہ بہترین تمثیل ہے جس کی گویا کہ وضاحت ہوتی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں، جس میں حدیث قدسی کے الفاظ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قسمت الصلاۃ بینی و بین عبدی نصفین۔ اب آئیے اگلی بات کی طرف کہ اس سورہ مبارکہ کا انداز ہے دعائیہ، دعا کے لیے کیا ادب ہونا چاہیے، انسان کیا طریقہ ہونا چاہیے، اس لیے کہ خالق و مخلوق کو ریشو پروپورشن نہیں، وہ رب کے جس نے مجھے پیدا کیا، اس پوری کائنات کو پیدا کیا، وہ کائنات کے جس کے کسی ایک گوشے تک بھی ہم رسائی حاصل نہیں کر سکے، ٹیکنالوجی کس انتہا تک پہنچ چکی، عروج آدم خاکی سے انجم سہمے جاتے ہیں کہ یہ ٹوٹا ہوا تارہ مہ کامل نہ بن جائے، ٹیکنالوجی کس ایکسٹریم کو پہنچ چکی، لیکن ہم اس کائنات کے کسی ایک گوشے تک بھی رسائی حاصل نہیں کر سکے۔ تو مخلوقات میں سے انسان کا اور خالق کائنات کے درمیان کوئی نسبت و تناسب ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے عقل و شعور اور فطرت صحیحہ جس شخص کو عطا فرمائی ہے، وہ جب اپنے رب کا قرب چاہتا ہے، اپنے رب کو پہچاننا چاہتا ہے، رب کی بہت نعمتیں ہیں اس کے اوپر، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اگر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو تم شمار کرنا چاہو تو کبھی شمار نہیں کر سکو گے۔ یہ تمام جذبات ہیں کہ جو اس کے اندر ابل رہے ہیں، اپنے خالق، اپنے مالک، اپنے محسن، اپنے منعم، جس کی نعمتوں کی گویا کہ اس کے اوپر جسے آپ کہیے کہ بوچھاڑ ہے، اس سے اپنا تعلق قائم کرنا چاہتا ہے، تو وہ کیا انداز اختیار کرے گا؟ سب سے پہلے ہے حمد اور ثنا، اور یہی انداز ہر شخص کو اختیار کرنا چاہیے اپنی دعا کے اندر، کہ دعا میں سب سے پہلے اللہ کی حمد ہو، اللہ کی ثنا ہو، اللہ کی کبریائی کا بیان ہو، الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر خطبے کے جو ابتدائی الفاظ ہوتے تھے آپ حضرات کو یاد ہوگا، اس کے اندر یہی ہے، ہم تیری حمد کرتے ہیں، ہم تیری ثنا کرتے ہیں، ہم تم سے اپنے گناہوں کا معافی چاہتے ہیں، ہمارا توکل اور اعتماد تیری ذات پر ہے، تو ہمارا خالق و مالک ہے، تو ہمارا رب ہے۔ تو یہ انداز ہوتا ہے گویا کہ کسی دعا کا، اس کی ابتدائی تین آیات بہترین انداز، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اور اس کے بعد پھر جو شے آپ نے طلب کرنی ہے، جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا یہاں دعائیہ اسلوب اس شخص کا ہے جو اپنی عقل و فکر کی روشنی میں وہاں تک پہنچ گیا کہ اس کائنات کا بھی یہ خالق اور مالک، میں از خود وجود میں نہیں آ گیا، اس رب نے مجھے وجود بخشا ہے، اور وہ اپنے رب کے سامنے عرضداشت پیش کرنا چاہتا ہے۔ لیکن عموماً جب دعا مانگتے ہیں آپ حضرات، تو سب سے پہلے اللہ کی حمد و ثنا، اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام۔
اس لیے کہ یہ دین اتنی بڑی نعمت ہم تک پہنچی تو واسطہ کون بنا؟ اللہ کے رسول واسطہ بنے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واسطہ بنے۔ لہذا ہمیں اپنی دعاؤں کے اندر اللہ کی حمد و ثنا اور اس کے بعد لازماً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے درود اور سلام کے الفاظ استعمال کرنے چاہیے، اور اس کے بعد پھر اگلی شے ہے کہ آپ اللہ سے کیا مانگنا چاہتے ہیں۔ اب یہاں بھی ہر شخص کی اپنی ایک ذہنی اپچ ہے، کوئی شخص صرف مال و دولت ہی کا طلب ہے اس کے اندر، وہ اللہ سے ہدایت نہیں مانتا ہے پروردگار مجھے مال و دولت عطا فرما دے، مجھے رہنے کے لیے عالی شان بنگلہ عطا فرما دے، استعمال کے لیے بہترین گاڑی تک میری رسائی کر دے۔ اور بدقسمتی ہے ان لوگوں کی کہ جو حج کے لیے بھی جاتے ہیں تو سوائے دنیاوی ضرورت کے اور کچھ نہیں مانگ رہے، اور بڑے خوش قسمت ہیں وہ لوگ کہ جو اللہ سے مانگتے ہیں تو ہدایت مانگتے ہیں۔ اس لیے کہ دنیا کی بڑے سے بڑی نعمت اگر ہدایت اس میں شامل نہیں ہے تو اللہ کی نگاہ میں وہ نعمت انسان کے لیے یقیناً وہ نعمت ہے، لیکن یہ کہ اگر ہدایت کے ساتھ نہیں ہے تو اس کی اخروی تباہی اور ہلاکت کا باعث بنے گی۔ صحت ہے، دولت ہے، یہ تمام چیزیں ہیں، تو مانگنے کی شے جو ہے وہ اصل میں ہدایت ہے۔ لہٰذا اس سورہ مبارکہ کے اندر ہمارا ایک وہ فطری اسلوب ہمارے سامنے آ گیا، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، یہ اللہ کی حمد و ثنا ہے، اللہ کی کبریائی، اللہ کی عظمت کا بیان ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کے بارے میں تفصیل سے عرض کروں گا اگلے پروگرام کے اندر، پھر ہم صرف تیری ہی بندگی کرتے ہیں اور کریں گے، اور صرف تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں اور چاہیں گے۔ اہدنا الصراط المستقیم، اے پروردگار ہمارے رہنمائی فرما ہماری سیدھے راستے کی طرف، صراط مستقیم کی طرف، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ حضرات، یہ ہے اصل میں سورہ فاتحہ کی عظمت، اس کی جامعیت اور اس کی جامع ترین دعا ہونے کی حیثیت، اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اپنی ایک حدیث میں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں قرآن میں سورہ فاتحہ جیسی چھ جو عطا فرمائی ہے، اللہ نے ایسی شے پہلے کسی کتاب میں عطا نہیں فرمائی، نہ انجیل میں تھی، نہ زبور میں تھی، نہ صحف ابراہیم میں تھی۔ یہ گویا کہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام و احسان ہے جو امت مسلمہ پر ہوا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے وہ طریقہ سکھا دیا کہ تمہیں اللہ سے اپنا تعلق قائم کرنا ہے، اللہ سے دعا کرنی ہے، تو کیا اسلوب تمہیں اس کا اختیار کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اس بات کی توفیق عطا فرمائے کہ جب ہم اپنی نمازوں میں سورہ مبارکہ کی تلاوت کریں تو وہ الفاظ صرف ہماری زبان سے نہ نکل رہے ہوں بلکہ ہمارے دل کی گہرائیوں سے نکل رہے ہوں۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔